السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے مجھ سے سیرت امام حسین علیہ السلام رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرنے کے لیے کہا. ہو سکتا ہے کہ آپ اس چینل پر نئے آئے ہوں. سیرت امام حسین علیہ السلام رضی اللہ تعالی عنہ بڑی تفصیل کے ساتھ پلے لسٹ امام حسین میں موجود ہے. تو میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ نے تفصیلات جاننی ہیں تو آپ اسے وزٹ کر سکتے ہیں. اس پلے لسٹ کا لنک میں اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی دے دیتا ہوں اور کمنٹ سیکشن میں بھی پوسٹ کر دیتا ہوں تاکہ آپ کے لیے اسے ڈھونڈنا آسان ہو جائے. امید کرتا ہوں کہ آپ اہل بیت اطہار کی خوبصورت سیرت مبارکہ سے جہاں علم کے موتی چنیں گے وہاں عمل کے موتی بھی چنیں گے اور فیوز و برکات حاصل کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.